बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सारे मीडिया, कई मैं देखती हूँ कि लोग अडियाला पे भी होते हैं और आप सब ने ये मेन स्ट्रीम मीडिया भी इधर मौजूद है और हम उम्मीद करते हैं कि आप दिखा सकेंगे जो हम बात कर रहे हैं, क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी है। लेकिन आज हम ये कह सकते हैं कि हम कितने खुशकिस्मत हैं कि इमरान खान जैसा हमारा भाई है। हम कितने फ़ख्र से कह सकते हैं कि इमरान खान हमारा भाई है। हम बहुत खुशकिस्मत हैं जो उन्होंने 3 साल जेल में रह के पाकिस्तानियों को ये सिखाया है कि जब आप अपनी आज़ादी के लिए जब खड़े होना पड़ता है तो इसको इबादत समझ के करें। उन्होंने कहा कि जो जिद्दोजहद है ये इबादत है। और मेरी बहन जब गई थी पिछली दफ़ा, उन्होंने इनको कहा सीधी सी बात है, लिबर्टी और डेथ, आज़ादी या मौत। वो ये बताना चाह रहे हैं, आपके लिए एक किस्म की मिसाल दे रहे हैं, आप लोगों के लिए खुद मिसाल बने में कि आज़ादी कितनी कीमती है, कि अगर आप आज़ाद नहीं हैं तो इससे बेहतर है मौत, गुलामी से बेहतर है मौत। ये आपको वो पैगाम अपने आप को मिसाल बना के दे रहे हैं। हम उन पर फ़ख्र करते हैं। जो साइफर निकला है, आपको मैं हर पाकिस्तानी को कहूँगी वो साइफर को गौर से पढ़ें। हमें भी ये डिटेल्स नहीं पता थी, हमें तो सिर्फ वो एक पैराग्राफ पता था जो अदालत में भी इमरान ने कहा और मीडिया पे भी कहा। लेकिन जब हमने सारा साइफर पढ़ा है, मैं कहूँगी कि अगर हमारा सर फ़ख्र से बुलंद था, अब आसमान पे चला गया। माशाअल्लाह। कितना अजीम लीडर है पाकिस्तान का, क्या दुनिया देखेगी ऐसा लीडर जिसके वो साइफर ही गवाही दे रहा है। एक बैरूनी मुल्क का ब्यूरोक्रेट गवाही दे रहा है, डोनाल्ड लू, कि सारा मसला इमरान के साथ था ही सिर्फ ये कि वो कहता था मेरी कौम पहले। वो अपनी कौम के लिए जो कुछ कर रहे थे वो अपनी कौम के लिए खड़े थे। ये तो वो गवाही बाहर के मुल्क दे रहे हैं आपको। और उनका मसला भी यही था कि ये आज़ाद ये क्या कहते हैं उसको, फॉरेन पॉलिसी क्यों इमरान खान अपना रहे हैं। ये हमारा, वो भी यही कह रहे हैं कि हमारे गुलामी करो। इमरान खान कह रहा था मैं दोस्ती की, इक्वालिटी की, आप आमने सामने बैठ के दोस्ती की हमारे साथ बात करो। लेकिन पहले मैं जिनकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ वो मेरी कौम है, मैं पहले उनका सोचूंगा। 30% डिस्काउंट के ऊपर गंदम और तेल लेने के लिए रूस गए थे। उन्होंने पहले मीटिंग कॉल की थी, सारों ने मिलकर फैसला किया था हाँ आपको जाना चाहिए। इमरान खान ने अकेले फैसला नहीं किया था। और फिर वो रूस गए थे, उस वक्त जंग नहीं शुरू हुई थी। इसी तरह अब इमरान खान को अब उस मैसेज में पढ़ने के लिखा हुआ आ रहा है कि ये तो इमरान खान ने खुद ही फैसला कर लिया था, हम इसमें शामिल नहीं थे। ये किसने कहा होगा, ये झूठ किसने बोला होगा, जिनको पता है कि इमरान खान ने उनके साथ मिलकर फैसला किया था। इमरान खान झूठ नहीं बोलता, जो कुछ इमरान खान ने आपको बताया था कि साइफर में है उससे ज्यादा निकला उसमें से। और आखिर में हमारे एम्बेसडर ने लिखा हुआ है कि इनको डिमाश करो, जिसका मतलब आप एहतजाज करो एम्बेसी के एम्बेसडर को बुला के, अमेरिकन एम्बेसडर को, और वो पाकिस्तान ने किया। उसके बावजूद ये टीवी पे बैठ के इन्होंने कहा ये झूठ है। उसके ऊपर हमारे भाई पे, इमरान खान पे, शाह महमूद कुरैशी पे ऐसी दफात लगाएगी जो सजाए मौत थी जिसकी, उनको गद्दार कहा गया। और सुरखरू तो वो हाई कोर्ट में भी हो गए थे, जिसमें जज ने लिखा था कि ये जो जज जिसने फैसला दिया था वो जुल्करनैन ने, वो गलत फैसला दिया था। ये क्या किया था इसने, ये क्रिमिनल हम उनको कहते नहीं है। लेकिन हमारे भाई इमरान खान, शाह महमूद, हम आपको बताते हैं, हम 8-8 घंटे जेल कोर्ट में बैठते थे उस केस सुनने के लिए, 8-8, 9-9 घंटे। और हाँ, पाकिस्तान का तारीख का सबसे महंगा केस है ये। झूठा केस चला के मिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करके एंड में कुछ नहीं निकला उसमें। तो ये जो आपका ख्याल है जो अगले केसेस हैं ये सच्चे हैं, ये उससे भी बड़े झूठ हैं। लेकिन अब ये हुआ है कि उन्होंने लिया 26वीं तरमीम। 26वीं तरमीम के बाद उन्होंने पसंद के 2-3 जजेस बैठाए। पूरा अदालती निज़ाम को एडजस्ट किया जा रहा है ताकि इमरान खान का केस ना ये जज सुने, क्योंकि पाकिस्तान में
خوشی سے ہم کہہ سکتے ہیں اور ہم سب کو خوشی ہونی چاہیے اس بات کی کہ بڑے ایماندار ججز بھی ہیں. آج آپ کو پتا چل رہا ہے کہ 26ویں ترمیم لانی پڑی ہے کیونکہ کوئی جج یہ کام کرنے کو تیار نہیں تھا. ان کو خاص نیچے سے اٹھا کر ایسا جج بٹھانا پڑا جو پچھلے 15 مہینے سے عمران خان اور بشرا بی بی کی بیل نہیں سن رہا, اور یہ بالکل انلیگل ہے جو یہ جج کر رہا ہے. اس نے 17 دفعہ تو ہم اس عدالت میں جا کے کھڑے ہو چکے ہیں, یہ سننے کو تیار نہیں تھا, اور آپ کہتے ہیں بیل نہیں میں نے سننی ہے. تم سیدھی اپیل سنو, کیونکہ اس نے یہ کیس کہاں بھیجنا ہے, یہاں سے اٹھا کے اس جج نے اس کو بھیجنا ہے وہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ, آئینی کورٹ جو بھی ہے, جو خاص بنایا گیا میرے خیال میں عمران خان کے لیے. ادھر وہاں جج کو یہ مینتین بیٹھا ہوا ہے, وہ کیچ کرے گا, وہ اس سینٹنس کو کنفرم کر دے گا. ان کا خیال ہے کہ یہ کر سکیں گے, ان کا خیال ہے یہ جو 2 جج ہیں یہ کر سکیں گے, یہ تاریخ میں لکھا جائے کہ دنوں کی بات ہے. اس کے بعد ان کے خلاف کرمنل پروسیجرز, ان کو جو اپنے جو عہد ہے اس کے خلاف ورزی کرنے کے لیے ان کو جیلوں میں ڈالنا چاہیے جو یہ اس قسم کی چیز کر رہے ہیں. ہم یہاں پہ ہم کہتے ہیں جی ہم سارے دہشت گرد ہیں. آپ کو پتہ نا ہم ساروں کے پاس 60 کیسز ہیں دہشت گردی کے, لیکن یہ جو کرائم کمٹ کرتے ہیں کیا یہ آزاد ہے سارے؟ یہ کس قسم کا ملک ہے؟ امریکہ میں کوئی جج غلط کرتا ہے جیل جاتا ہے, انگلینڈ میں کوئی جج غلط کرتا ہے جیل جاتا ہے. یہاں پہ یہ کوئی اتنی ایسی پوزیشن ہے, تنخواہیں بھی لیتے ہیں, اس کے بعد یہ قانون سے اوپر چلے جاتے ہیں. اس لیے جب ہم گئے ہیں, ہم جب اڈیالہ جا کر کیوں بیٹھتے ہیں, کیونکہ آپ نہ بھول جائیں عمران خان ادھر ہے, یہ چاہتے ہیں آپ عمران خان کو بھول جاؤ. نہیں, ہماری ملاقاتیں پچھلے 14 مہینے سے نہیں کروا رہے, 7 مہینے سے عمران خان آئسولیشن میں ہے. اور آج اعتزاز احسن کہہ رہے تھے, وہ کیا کہتے ہیں اس کو, جو وہ اعتزاز احسن کہہ رہے تھے کہ آئسولیشن اور دوسری سولیٹری کنفائنمنٹ, کہتے ہیں سولیٹری کنفائنمنٹ کا لفظ ہے کہ آپ دے سکتے ہیں ایک قیدی کو, لیکن آئسولیشن جو عمران خان کر رہے ہیں یہ انلیگل اور کرمنل ایکٹ ہے. تو اس وقت جو یہ جو انلیگل اور کرمنل ایکٹ ہے یہ حکومت کر رہی ہے. عمران خان کو علاج نہ کرانا, عمران خان کو اور بشرا بی بی کو آئسولیشن میں رکھنا, یہ کرمنل ہے. یہ ہر کام کرمنل کر رہے ہیں. بیل نہ لگانا جج جوگر کی, یہ کرمنل ہے. تو کرائم تو یہ کمٹ کر رہے ہیں. کیسز آپ نے سائفر سے کیا سمجھ آئی آپ کو, جس کے خلاف سازش ہوئی اسی کو آپ نے کرمنل بنا دیا, اور جنہوں نے سازش کی, جنہوں نے غداری کی, آرٹیکل 6 کے تحت, آپ یہ کسی لائر سے پوچھ لیں, آپ ذرا باہر جا کے کسی لائر سے پوچھ لیں کہ لا کی کتاب میں یہ جو سائفر ہے اس کے تحت کیا چارجز لگنے چاہیے. آپ کو اسٹوڈنٹ بھی بتا دے گا لا کا, نہیں تو لا پڑھنے کا فائدہ کیا. میں تو کہوں کہ سارے لائرز آ کے سمجھائیں کہ آپ کا آئین کیا کہتا ہے, آرٹیکل 6 ہے کیا. آرٹیکل 6 پہلے پڑھیں اور پھر بتائیں کہ اس سائفر کے مطابق کس کے اوپر چارجز لگنے چاہیے. آپ سارے سمجھدار ہیں, چپ کیوں ہیں پھر سارے؟ یہ دیکھیں ہم بول رہے ہیں ہماری زندگیاں چلی جائیں, لیکن ہم جب اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم سب کو جانے, ہم نے یہ جا کے کہنا ہے کہ فخر سے کہنا ہے اللہ تعالیٰ ہم نے اپنی پوری کوشش کی تھی, آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ صحیح چیز کریں. جہاں تک ایم ایل ایز جو کل ہوا ہے کوئی بات نہیں, ہمیں بڑا فخر ہے اپنے پارلیمنٹیرینز پہ, یہ سارے آئے, یہ بخیر بہت لوگ تو آتے ہیں, آپ کو پتہ ہے ڈیالہ بھی, اور انہوں نے ساتھ دیا خاص طور پہ. دیکھیں پنجاب کے, آپ پنجاب کے ساتھ تو آپ کو پتہ ہے کہ کسی وقت بھی اٹھائے جا سکتے ہیں, اس کے باوجود دور دور سے آتے ہیں. انہوں نے ہمارا ساتھ دیا, ہم اس کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن جو کل ہوا ہے مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہوں نے کوئی غلطی کر لی, ان سے غلطی ہوئی ہے. ہم جا رہے ہیں ڈیالہ کی طرف اور یہ جا کر سڈنلی کوئی پتہ ہی نہیں چلا کہ کیونکہ انہوں نے چکری بند کر دیا. ہم چکری سے عام طور پہ جاتے ہیں, چکری پہ انہوں نے کہا کہ بلاک کر دیا, تو ہم نے کدھر سے جانا تھا ڈیالہ. ہم نے سوچا پشاور روڈ سے چلے جاتے ہیں. یہ جو کے پی سے سہارا, آپ سوچیں پوری کیبنٹ, پوری وہ ایم پی ایز, پوری کیبنٹ, چیف منسٹر لیڈ کر کے آ رہے ہیں عمران خان کے ساتھ سولیڈیرٹی دکھانے. پنجاب حکومت ہوگی, اسلام آباد کی حکومت ہوگی, چوری شدہ مینڈیٹ کی حکومت, انہوں نے
خوفزدہ لوگوں نے اینٹی ٹیررسٹ پولیس سامنے کھڑی کر دی. یہ دنیا میں کبھی ہوا ہے؟ دیکھ لیں ساری دنیا, انٹرنیشنل میڈیا کو دکھائیں. ساری آپ کا خیال ہے ایمبیسیز مانیٹر نہیں کر رہی کہ آپ اپنے لا میکرز کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ بالکل مانیٹر کر رہی ہے. انہوں تو اپنے ساتھ غلطی کر دی. یہ تو امبیرسمنٹ ہے کسی ملک کے لیے ان کے ساتھ ڈیل کرنا. دیکھیں